अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यदिल मुरसलीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद। वज़ू का तरीक़ा, वज़ू के मसाइल गौर से सुनिए। वज़ू के बगैर नमाज कबूल नहीं होती। हज़रत अबू हुरैरा इसके रावी है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आपने फरमाया अल्लाह ताला बेवज़ू की नमाज कबूल नहीं करता। मुस्लिम शरीफ। चलिए आगे बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर 2, वज़ू के ताल्लुक से याद रखना आपको, वज़ू से कब्ल बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए। हज़रत सईद बिन ज़ैद कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जिसने वज़ू से पहले बिस्मिल्लाह ना पढ़ी उसका वज़ू नहीं हुआ। तिरमिज़ी। हम में से कितने लोग हैं जो बिस्मिल्लाह कह के वज़ू करते हैं? नहीं, हर बार नहीं करते हैं। ईमानदारी से बोल दो, आप कई बार भूल जाते हैं। और याद रखिए, खाने से पहले बिस्मिल्लाह, वज़ू से पहले बिस्मिल्लाह, गाड़ी पे बैठने से पहले बिस्मिल्लाह। ये आदत आपको तभी होगी जब आप उसको लाउडली बोलेंगे। दिल में बोलने से कभी आदत नहीं होती। लाउडली बोलना, उससे आपको कंफ्यूजन भी नहीं रहता। बहुत सारे लोग खाना खाना शुरू कर देते और सोचते मैंने बिस्मिल्लाह बोला कि नहीं बोला। कंफ्यूज क्यों? लाउडली नहीं बोला इसलिए याद नहीं रहता। दिल में नहीं बोलना, ऐसा बोलना चाहिए बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से। वज़ू करने से पहले, हर काम से पहले, वैसे तो ये खास है लेकिन हर काम से पहले बिस्मिल्लाह बोलिए, अल्लाह ताला उसमें बरकत नाजिल फरमा देता है। अच्छा, वज़ू की दुआ बिस्मिल्लाह है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहीं है। आपने बोले क्या हुआ, मैंने पूरा ही पढ़ लिया, तो क्या हुआ? चलता ही नहीं है। अल्लाह के रसूल ने नहीं पढ़ा तो तुम्हारी मजाल कैसी पढ़ने की, हिम्मत कैसी? क्या अल्लाह के रसूल को नहीं समझा पूरा पढ़ना? तो जो चीज में खास दुआएं आते हैं, मखसूस स्पेशल, आपको उतना ही करना है, उसमें ज्यादती भी नहीं, कमी भी नहीं। तो अल्लाह के रसूल फरमाते थे बिस्मिल्लाह, और आपने फरमाया जिसने बिस्मिल्लाह नहीं कही उसका वजू नहीं हुआ। जिसका वजू नहीं हुआ उसकी नमाज नहीं हुई। अहम है। तीसरा पॉइंट, वजू की फजीलत। हजरत अबू हुरैरा फरमाते कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मेरा हौज़ अदन और ऐला के फासले से भी ज्यादा बड़ा है। इसका पानी बर्फ से ज्यादा सफेद और शहद और दूध से ज्यादा मीठा है। हौज़ कौसर की बात हो रही है। इस पर रखे हुए बर्तन की तादाद आसमान के तारों से भी ज्यादा है। कयामत के रोज मैं दूसरी उम्मत के लोगों को इस तरह अपने हौज़े पर आने से रोकूंगा जिस तरह कोई आदमी दूसरे आदमी के ऊंटों को अपने हौज़ पर आने से रोकता है। यानी सिर्फ अल्लाह के रसूल के उम्मती उस हौज़ पर आएंगे। सहाबा ने पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको इस रोज दूसरी उम्मतों के लोगों में से कैसे पहचानेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वजू की बासत, तुम्हारे हाथ और पांव कद्र रोशन और चमकदार होंगे, ऐसे निशान किसी दूसरे उम्मती के लोगों पर नहीं होंगे। मुस्लिम ने रिवायत किया है। चेहरे और हाथ ये रोशनी से चमकेंगे जो लोग बावजू रहते हैं, जो वजू करते हैं। तो वजू से रहना ये कयामत के दिन पहचान रहेंगी आपकी। अल्लाह के रसूल पहचान लेंगे, उम्मती उसको बुलाएंगे और उसको जो है पानी पिलाएंगे। जो एक बार हौज़ कौसर से पानी पी लेगा उसको कभी प्यास नहीं लगेगी। लगे तो वो बाद में और पीता रहेगा और भी चीजें लेता रहेगा, जन्नत की नेमतें से फायदा उठाएगा, लेकिन वो उसकी ऐसी प्यास खत्म करेगा कि जरूरत उसको नहीं होगी। और वो शहद से मीठा है और दूध से सफेद है पानी। ठीक है, चलिए वजू का मसनून तरीका क्या है, गौर से सुनिए। हजरत हुमरान रज़ियल्लाहु से रिवायत है कि हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ने वजू के लिए पानी मंगवाया। अपनी हथेलियां 3 मरतबा धोई, फिर कुल्ली की 3 मरतबा, फिर नाक में पानी डाला 3 मरतबा। नाक में पानी कहाँ तक चढ़ाना है? नाक के नर्म हिस्से तक, ऊपर तक। सिर्फ रोजे की हालत में रहे तो ज्यादती नहीं करना है, कहीं हलक में ना चल जाए। फिर अपना मुंह 3 दफा धोया। मुंह यानी अपना चेहरा, पेशानी से ठुडी और दोनों कानों के बीच में तक, इसको चेहरा कहते हैं। चेहरा धोया 3 दफा। इसके बाद अपना दाया हाथ, राइट हैंड, कोहनियों तक धोया 3 मरतबा। ठीक है, फिर बाया हाथ 3 मरतबा धोया कोहनियों तक। फिर सर का मसा किया। मसा मैंने बताया आपको, पेशानी से शुरू करना है, नर्म हिस्से तक गर्दन के, फिर वापस लाना है टच करते हुए, फिर ये कान में उंगलियां करना है, फिर ये अंगूठों से मसा करना है कान के पीछे। हो गया मसा। ये 1 मरतबा करना है।
پھر اپنا رائٹ یعنی دایا پاؤں ٹخنے تک دھویا, ٹخنا تو پتہ آپ کو اینکل, ٹخنے تک دھویا 3 مرتبہ. پھر اپنا بایاں یعنی لیفٹ پیر ٹخنے تک دھویا 3 مرتبہ. پھر فرمایا میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح وضو کرتے دیکھا ہے. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. حضرت عثمان نے پورا طریقہ بتایا. چلیے نیکسٹ ہم آگے بڑھتے ہیں نیکسٹ پوائنٹ وضو کے لیے. وضو سے قبل نیت کی مروجہ الفاظ نویت و ان توضع ادا کرنا سنت سے ثابت نہیں ہے. اس طرح کی جو نیت کی جاتی ہے یہ سنت سے ثابت نہیں ہے. نیکسٹ پوائنٹ دھیان سے سنیے. دوران وضو مختلف اعضاء دھوتے وقت مروجہ دعائیں پڑھنا سنت سے ثابت نہیں ہے. الگ الگ دعائیں لوگوں نے بنائی. کلی کرتے ٹائم ایک دعا ہے, ناک میں پانی ڈالتے ٹائم ایک دعا ہے, چہرہ دھوتے ٹائم ایک دعا ہے. یہ پتہ ہے کن لوگوں نے بنائی ہے؟ خواہ مخواہ کی دعائیں. لوگوں کو مشکل بتانے کے لیے, دین کتنا مشکل ہے تم ہمارے بغیر نہیں سمجھ سکتے. یہ دین میں زبردستی گڑبڑیاں کی ہے کچھ لوگوں نے. چلیے پیچھے والے. وضو کے بعد مندرجہ ذیل دعا پڑھنا مسنون ہے. اہم چیز ہے, روزمرہ کی ہے, ذرا دھیان سے سنیے. ایک دعا جو ثابت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے, ما منکم من احد یتوضأ فیسبع الوضوء ثم یقول اشہد ان لا الہ الا اللہ. کیا پڑھتے تھے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. سب کو یاد ہے؟ کوئی ہے جس کو یہ دعا یاد نہیں ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. ٹھیک ہے. ایک دعا ہے, اللہم اجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین. دونوں کا معنی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پہلی دعا تو سب کو یاد ہے, ٹھیک ہے. پہلی دعا ہے, اس کا معنی ہے میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, کوئی الہ نہیں, اس کا کوئی شریک نہیں, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہے. جو آدمی ایسا پڑھتا ہے اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں. جنت کے 8 دروازے, 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں. اس کے بعد دوسری دعا جو ہے اس کا مطلب ہے اے اللہ مجھے توبہ قبول کرنے والوں اور پاک رہنے والوں میں سے بنا دے. دھیان سے ادھر. تو یہ دونوں دعائیں ہیں, آپ اس کو یاد کر لیجیے. اگلا جو پوائنٹ ہے وضو سے تعلق, وضو کرتے ہوئے پانی کے استعمال میں احتیاط کریں, جو پہلے غسل میں بھی گزر چکا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر وضو کے ساتھ مسواک کرنے کی ترغیب دیتے تھے. اسے نسائی نے نقل کیا ہے. مسواک استعمال کرنا چاہیے. مسواک کے بڑے فائدے ہیں. میں نے دیکھا جو لوگ کنٹینیو مسواک استعمال کرتے ہیں ان کی عمریں 65-70 سال کی ہو چکی ہے. ایسے میں کچھ لوگوں کو دیکھا ہوں, کوئی بھی نہ کیڑا, نہ کوئی سوراخ, نہ کوئی دانت میں نس, نہ کوئی جو ہے پیلا پن ان کے جو ہے دانتوں کو لگا. ان کو عادت ہے مسواک کی. اللہ کے رسول مسواک کب استعمال کرتے؟ صبح اٹھتے استعمال کرتے, سونے سے پہلے کرتے, ہر نماز سے پہلے کرتے, وضو کے ٹائم, اور کبھی کچھ کھاتے تو کھانے کے بعد بھی آپ مسواک کرتے, کھانا ختم ہونے کے بعد. تو مسواک کے بڑے فائدے ہیں. مسواک میں اینٹی سیپٹک بھی ہوتے ہیں. جو پیلو کی لکڑی سے جو مسواک بنتا ہے اللہ کے رسول اس کو استعمال کرتے تھے. تو کوشش کریں آپ اس کو استعمال کرنے کی, ٹھیک ہے. چلیے, لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا اگر میری امت پر بوجھ نہ ہوتا, بوجھل نہ ہوتا, مطلب بار نہ پڑتا, تو میں اسے فرض کر دیتا. مطلب آپ اللہ سے دعا کرتے اور اللہ تعالیٰ اس کو فرض کر دیتا کہ ہر ایک کے اوپر لازم ہے کہ مسواک کرے. لیکن ہر ایک کے لیے اس کا اویلیبل ہونا پاسبل نہیں تھا دنیا میں, اس لیے اس کو فرض نہیں کیا گیا. یہ اللہ تعالیٰ کا رحم ہے. مسواک کرنے کی فضیلت, حضرت عائشہ فرماتے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ مسواک منہ کی پاکیزگی اور رب تعالیٰ کی خوشی کا ذریعہ ہے. اسے دارمی اور نسائی نے نقل کیا ہے. اللہ اس سے خوش ہوتا ہے بندہ جب مسواک کرتا ہے. روزہ نہ ہو تو وضو کرتے وقت ناک میں پانی اچھی طریقے سے اوپر تک چڑھانا چاہیے, لیکن روزہ ہو تو زیادہ اوپر نہ چڑھائے. ہاتھ پاؤں کی انگلیوں اور داڑھیوں کا خلال کرنا چاہیے. یہ خلال بولتے ہیں اس کو. پانی سے بیچ کا گیپ صاف کرنا چاہیے.
واحد मजहब है दुनिया में जो इतनी पाकी का बारीकी से रोजाना सिखाता है। कौन से मजहब में है कि नाक की भी सफाई की जाए 5 टाइम? नाक जरिया है पूरे जर्म्स जाने के लिए। 5 टाइम सफाई करते हैं आप? कौन सा मजहब है जो बोलता खिलाल करना है? ये अल्लाह के रसूल ने हर चीज सिखाई। कुछ लोग बोलते ये नेक अमल तो है, कर लिए तो क्या होता। बहुत बड़ा जो है जुमला बोल रहे हैं आप। फला चीज कर लिए तो क्या होता, अल्लाह के रसूल ने नहीं भी बताया, अपन ने भी कर लिए तो क्या होता। बहुत बड़ी बात बोल रहे हैं आप। वो अल्लाह के रसूल है जिन्होंने खिलाल करने तक का आपको बताया, यानी हर बारीक चीज, कोई चीज नहीं छोड़ी। आप अपनी मर्जी से कुछ ऐड मत करो कि ये कर लिए तो क्या होता। ठीक है। पैरों की उंगलियों का भी खिलाल अल्लाह के रसूल जो है अपने लेफ्ट हैंड की छोटी उंगली से करते थे। पैर की उंगलियों में जगह कम होती है, आप इस उंगली से जो है उसको खिलाल करते, उसमें सफाई करते पानी से। ठीक है, पैर धोते वक्त। इसे निसाई ने नकल किया है। ठीक है। सिर्फ चौथाई सर का मसा करना सुन्नत से साबित नहीं है। कुछ लोग सिर्फ चौथाई सुन्नत का मसा ये इस तरह करते हैं, बस ऐसा। कुछ लोग तो कान का भी नहीं करते। हो गया मसा। देखा मैंने ऊपर बच्चों को वजू करते हुए, ये सही नहीं है। गर्दन का मसा सुन्नत से साबित नहीं है। कोई सही हदीस से साबित नहीं है गर्दन का मसा करना लोग जो करते हैं। ठीक है। सर के मसे का मसनून तरीका क्या है? बुखारी के अंदर है, हजरत अब्दुल्ला बिन ज़ैद बिन आसिम रज़ी अल्लाह वजू का तरीका बयान करते हुए कहते कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सर का मसा इस तरह करते, अपने दोनों हाथों के आगे से पीछे लेकर, अपने दोनों हाथों को आगे से पीछे लेकर जाते, फिर वापस लाते। यानी पहले सर के अगले हिस्से से शुरू करते हैं, दोनों हाथों को गुद्दी तक, नर्म हिस्से तक ले जाते, फिर जहां से शुरू किया था उसे वापस लेकर आते। ये बुखारी के अंदर इतना है, और दूसरी रिवायतों में वो कान के ताल्लुक से आता है। ठीक है। सर के मसे के साथ दोनों कानों का मसा करना भी जरूरी है। पहले सिर्फ सर का मसा बताया गया बुखारी के अंदर, फिर कानों के मसे के ताल्लुक से आता है। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर का मसा इस तरह किया, अपनी शहादत की दोनों उंगलियों को कानों के अंदर, अपने दोनों अंगूठों से दोनों कानों के बाहर मसा किया। उंगलियों से कान के अंदर, अंगूठों से कान के बाहर। इसे निसाई ने रिवायत किया है। पगड़ी पर मसा करना जायज है। पगड़ी, किसी ने पगड़ी मजबूत बांध ली है, टर्बन। हजरत मुगैरा बिन शोबा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू करते हुए पेशानी के बालों, पगड़ी और मौजों पर मसा किया, हमने देखा। मुस्लिम के अंदर है। मतलब आप पगड़ी बांधे हुए थे, आपने पूरा वजू कर लिया और मसा करते टाइम पगड़ी के ऊपर किया, और पैर भी नहीं धोए क्योंकि आप सॉक्स, मोजे पहने हुए थे। आपने पैरों का मसा किया। पैरों का मसा मालूम है आपको? ऐसे उंगलियां पैर के ऊपर, ऐसे उंगलियां गीले करके लगाना है। ठीक है। चलिए, वजू करके पहने हुए जूते, मोजे और जुराबों पर मसा किया जा सकता है। मुद्दत मसा मुकीम के लिए 1 दिन और मुसाफिर के लिए 3 दिन है। जंबी होना मुद्दत मसा खत्म कर देता है। ये तीनों में मुख्तसर से बयान कर देता हूं। इब्ने माजा में है, उसके बाद निसाई में है, और तिरमिजी में है, और मुस्लिम में है। 4 किताबों में ये हदीस मिलेंगे आपको। क्या चीजें आई है? आपने वजू किया, मोजे पहन लिए, सॉक्स पहन लिया। अगर आप सिटी में हैं, शहर में हैं, 1 दिन तक आप ऐसे वजू कर सकते हैं। वजू टूट गया, रास्ते में, स्कूल, कॉलेज, ट्यूशन में, पूरा वजू कीजिए। सिर्फ पैरों पे क्या करना है आपको? सॉक्स के ऊपर उंगलियां ऐसे गिली करके सॉक्स पे ऐसे ऐसे मसा कर देना है, बस। ये उंगलियों से, ये आपका पैर है, ऐसे ऐसे। ऐसा आप पूरा 1 दिन कर सकते हैं, 5 नमाजें। अगर आप सफर में हैं तो आप 3 दिन तक ऐसा कर सकते हैं। 3 दिन के बाद आपको मौजे निकालना है, फिर वजू करना है। समझा आपको? और सिटी में है तो 1 दिन, घर आने के बाद वापस से निकाल देना है उसको, फिर वजू करना है। लेकिन इस हालत में आपने वजू किया और मौजे पहने हुए लेकिन जनाबत में आ गए, तो फिर आपको गुस्ल करना है और वजू करना है फिर से, वो मसा नहीं चलेगा। वजू के आज़ा में से कोई जगह खुश्क नहीं रहनी चाहिए। कुल्ली करेंगे, नाक में पानी डालेंगे, इतना चेहरा धोएंगे, कोनियों तक हाथ मसा, और पैर टखनों तक, टखनों से नीचे पूरा।
اس میں کوئی بھی حصہ سوکھا نہیں رہنا چاہیے ورنہ وضو نہیں ہوگا. سوکھا رہ گیا کسی نے بتایا فوراً اس کو گیلا کر کے اترا دھو لو آپ. اسے جو ہے ابو داؤد اور نسائی نے نقل کیا ہے. وضو یا غسل کے بعد پانی خشک کرنے کے لیے حسب خواہش تولیہ استعمال کرنا دونوں طرح درست ہے. اسے ترمذی نے نقل کیا ہے. حضرت عائشہ سے روایت ہے اللہ کے رسول نے ایک بار آپ کے پاس ایک کپڑا ہوا کرتا, وضو کرنے کے بعد اس کپڑے سے آپ پوچھ لیتے تھے, پوچھ سکتے ہیں, اور کبھی آپ نے گیلا بھی رکھا. کوئی چاہے تو وضو کو پوچھ لے, کوئی چاہے تو نہ پوچھے, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. وضو کے اعضاء ایک بار یا 2 بار یا 3 بار دھونا جائز ہے, اس سے زیادہ کرنا گناہ ہے. اسے ابن ماجہ اور ترمذی اور نسائی اور ابو داؤد اور مسلم نے نقل کیا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا جس نے 4تھی مرتبہ دھویا ایک بھی اعضاء کو اس نے ظلم کیا. ایک وضو سے آپ کئی نمازیں پڑھ سکتے ہیں جب تک آپ کا وضو باقی ہے, لیکن اگر آپ ایک بار وضو کیا, نماز پڑھی, اگلی نماز کے بھی آپ کا وضو باقی ہے لیکن پانی موجود ہے, قلت بھی نہیں ہے پانی کی, آپ نے دوبارہ وضو کر لیا تو آپ کو ڈبل ثواب, ڈبل اجر. دیکھیے دین کتنا آسان ہے. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. وضو کرنے کے بعد بے مقصد باتیں یا فضول کام نہیں کرنا چاہیے. وضو کر لیا ایک بار تو فضول باتیں کرتے نہیں بیٹھ جانا چاہیے. سنت نوافل پڑھیے, ذکر اذکار کیجیے اور نماز کی تیاری کے لیے لگ جائیے آپ. اسے دارمی نے نقل کیا ہے. ٹیک لگائے بغیر نیند یا اونگ آ جائے تو وضو یا تیمم نہیں ٹوٹتا. ٹیک لگا کر بیٹھے آپ, ہلکا سا آنکھ بند کیے, نیند نہیں آئی, لیکن آپ کا وضو بھی نہیں ٹوٹے گا, تیمم بھی نہیں ٹوٹے گا. ہاں آنکھ لگ گئی, 1-2 منٹ نیند آ گئی تو پھر وضو ٹوٹ جائے گا. محض شک سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے. شک سے وضو, کچھ لوگوں کو شک رہتا وضو ٹوٹا کیا ہوا کہ نہیں ہوا, گیس خارج ہوئی کہ نہیں ہوئی, سمجھ میں نہیں آتا ہے ان کو. تو اس کے تعلق سے مسلم کے اندر روایت ہے اللہ کے رسول فرمایا کہ جو گیس خارج ہوتی ہے یا تو اس کی آواز آئے یا بدبو آئے تو اس صورت میں آپ سمجھ جاؤ کہ وضو آپ کا ٹوٹ گیا ہے. یا پھر آپ کو واقعی پوری وضاحت کے ساتھ محسوس ہو کہ گیس خارج ہو رہی ہے یا ہوئی ہے تب وضو ٹوٹے گا. کبھی کبھار ہوتا ہے ایسا شک ہوتا ہے گیس خارج ہوئی یا نہیں ہوئی, ایسی سچویشن کبھی کبھار آتی ہے. مطلب انسان کو لگتا ہے گیس خارج ہوئی ہے لیکن ایک دل بولتا نہیں ہوئی, تو اس کو شک میں نہیں پڑھنا چاہیے. وضو ہے سمجھنا ہے اور نماز پڑھنا ہے. تو شک سے وضو نہیں ٹوٹتا, مسلم شریف میں ہے. اسی طرح شوہر بیوی کا بوسہ لے لے یا بیوی شوہر کو بوسہ لے لے, وضو نہیں ٹوٹتا. ٹھیک ہے, یہ ابن ماجہ نے نقل کیا ہے. آگ پر پکی ہوئی چیز کھانے پینے سے وضو نہیں ٹوٹتا, البتہ اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. آگ پر پکی ہوئی روٹی, سالن وغیرہ کچھ بھی آپ نے کھایا, وضو پہلے سے تھا, اب کیا کریں گے آپ صرف کلی کریں گے اور نماز کے لیے چل جائیں گے. کلی کرنا ہے, اللہ کے رسول کرتے تھے. لیکن اونٹ کا گوشت کھایا ہے تو وضو ٹوٹ جائے گا. اللہ کے رسول نے فرمایا اونٹ جنوں کی نسل سے ہے. ٹھیک ہے, اس لیے اونٹ کا گوشت کھانے پر آپ کا وضو ٹوٹ جائے. آپ بولے گے کیوں ایسا, کیوں بیچارے پہ ظلم کیوں ایسا. یہ ہے اطاعت, اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری, اسی کو بولتے اطاعت. نہیں معلوم ہے تو بھی کرنا ہے. کپڑے کی آڑ کے بغیر شرمگاہ کو یعنی سیکچول آرگن کو ہاتھ لگ جائے آپ کے اگلی یا پچھلے, آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا. بغیر کپڑے کی آڑ یعنی ڈائریکٹ لگنے سے ہاتھ, وضو ٹوٹ جائے گا. ہاں کپڑے کی آڑ میں لگا ہے تو پھر نہیں ٹوٹتا ہے. ٹھیک ہے, مطلب شرمگاہ اور کپڑا ہے پھر آپ کا ہاتھ ہے تو پھر وضو نہیں ٹوٹے گا. شرمگاہ کو ڈائریکٹ لگ جائے تو پھر وہ وضو ٹوٹ جائے گا. اسے احمد نے نقل کیا ہے, مسند احمد. چکنائی والی چیز کھانے کے بعد کلی کرنا چاہیے. کوئی چکنی دار یعنی کوئی آپ نے آئلی کوئی چیز فوڈ کھا لیا ہے, منہ میں چپک رہا ہے تو اس کو کلی کر لے. وضو پہلے سے تھا, پورا وضو کرنے کی ضرورت نہیں, کلی کر کے منہ صاف کر لے. بخاری مسلم نے کہا ہے روایت, نماز ہو جائیں گی, وضو ہو جائے گا. مزی خارج ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. مزی اور ودی پہلے آ چکا, مزی اور ودی کے خارج ہونے پر وضو ٹوٹ جاتا ہے. آپ کو پھر سے دوبارہ وضو کرنا پڑے گا, غسل کی ضرورت نہیں ہے. حضرت علی کے راوی ہے, یہ ترمذی کی حدیث ہے. مستقل بیماری کی وجہ سے مکمل پاکیزگی ممکن نہ ہو تو اس حالت میں نماز ادا کرنی چاہیے, البتہ ایسی صورت میں ہر نماز کے لیے نیا وضو کرے. ایک آدمی مسلسل بیماری میں ہے, مزی یا ودی خارج ہوتا رہتا ہے اس کا,
یا وائٹ ڈسچارج کا پرابلم ہے خواتین کے اندر ہوتا ہے, وائٹ ڈسچارج کنٹینیو سفید پانی کا نکلنا, تو اس صورت میں وہ کوشش کریں گے اس کی صفائی کرنے کی. صفائی ممکن نہ بھی ہو تو وضو کرے. وضو کرنا بھی ممکن نہیں ہے, ایسے بیمار ہے بیڈ پر ہے آئی سی یو میں, تو آپ تیمم کر لے. تیمم بھی نہیں کر سکتے تو بھی آپ نماز پڑھیں. مٹی سے بھی ڈاکٹر نے منع کیا ہے, تو نماز کسی بھی حال میں معاف نہیں ہے سوائے حیض کی حالت میں خواتین کے لیے, اور نفاس کی حالت میں جو پہلے بیان کیا گیا, یا کوئی بے ہوش ہو جائے تو اس کے لیے نماز معاف. چلیے, ہوا خارج ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, یہ مسئلہ سب کو معلوم ہے. تو عام طور پر ہم نے دیکھا یہاں پر وضو کن کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے. اونٹ کا گوشت کھا لینے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, نیند لگ جانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, کوئی شخص بے ہوش ہو جائے وضو ٹوٹ جائے گا اس کا. چوتھا, ہوا خارج ہو جائے وضو ٹوٹ جائے گا. پیشاب کے لیے جائیں گے, ٹوائلٹ کے لیے وضو ٹوٹ جائے گا. لیٹرین کے لیے جائیں گے آپ وضو ٹوٹ جائے گا. 6 چیزیں ہیں بس, ٹھیک ہے. یہ 6 چیزیں جن سے وضو ٹوٹتا ہے, اس کے علاوہ کسی چیز سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے. گالی دینے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے, گناہ ملے گا لیکن آپ بولیں گے. اسی طرح ایک اور چیز ایڈ کر دوں, اگر چھوٹے بچوں کو طہارت کروا رہے ہیں, اس کی شرمگاہ کو اگر ہاتھ لگے گا ماں کا تو بھی وضو ٹوٹ جائے گا ماں کا, لیکن وہ اوپر سے پانی ڈال دے وضو نہیں ٹوٹے گا. ٹھیک ہے. اور بس اتنی چیزیں تھیں جو اہم تھی, میں نے آپ کو بتا دی. اگر کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتے. جزاک اللہ خیر. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.